بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے ایم ڈبلیو لیکچرز پر آپ سب کو خوش آمدید بولتے ہیں ناظرین آج کی ویڈیو میں ہم بات کرتے ہیں خیبر پختونخوا ٹیکنیکل ایجوکیشن اینڈ ووکیشنل ٹریننگ اتھارٹی کے بارے میں تو اس پر میں نے پہلے بھی ویڈیو بنائی ہے لیکن ابھی اس میں کوریجنڈم کیا ہے یعنی ترمیم کیا ہے تصحیح کی ہے اشتہار میں یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو تو اس میں کچھ چینجز کی ہے اپلائی کی پروسیس بھی چینج کی ہے اور یہ اشتہار بھی چینج کیا ہے تو ہم اس کے بارے میں دیکھتے ہیں اپلائی کس طرح کریں گے اور چینجز کن کن چیزوں کے بارے میں کی ہے تو سب سے پہلے آپ لوگ خود بھی یہ چینجز وغیرہ چیک کر سکتے ہو یہ جو خیبر پختونخوا ٹیوٹا کا جو آفیشیل ویب سائٹ ہے یہ آپ لوگ اپنے گوگل کروم میں سرچ کر سکتے ہو اس طرح www.kptevta.gov.in.pk تو آپ لوگ کے سامنے یہ اپنی گوگل کروم میں آ جائے گا یہاں پر جو جاب ایڈورٹائزمنٹ لکھی ہے آپ لوگ اس پر کلک کر لو تو آپ لوگ کے سامنے یہ پیج آ جائے گا یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہو یہ کوریجنڈم جو ابھی اس میں کیا ہے تو آپ لوگ اس پر کلک کر لو تو آپ لوگ کے سامنے یہ اس کا اس طرح پیج آ جائے گا یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہو ایڈورٹائزمنٹ بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو تو یہاں پر کلک کر لو اگر آپ لوگ اس کی اپلیکیشن فارم ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہو تو یہاں پر کلک کر لو اگر اس کے ٹریڈز کے بارے میں جاننا چاہتے ہو اس کا لسٹ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہو تو یہاں پر کلک کر لو یہ ٹریڈ کیا ہے اس کے بارے میں دیکھتے ہیں تو ہم یہ بھی ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو پہلے ہم اس کا کوریجنڈم دیکھتے ہیں اس میں جو ایڈورٹائزمنٹ ہے وہ دیکھتے ہیں تو ہم یہاں پر کلک کرتے ہیں تو ہمارے پاس یہ پی ڈی ایف آ جاتی ہے یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کہ بحوالہ اشتہار نمبر تو یہ اشتہار پہلے بھی دیا تھا مشرق اخبار میں اور ابھی دوبارہ یہ دیا ہے اس میں تبدیلی کی ہے تو یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہو مندرجہ ذیل تصحیح کی جاتی ہے آن جاب ٹریننگ او ٹی جی جو کہ پروگرام صرف کے پی ٹیوٹا کے اداروں سے فارغ شدہ طلبہ اور طلبات کے لیے ہے جو ابھی ہم نے پہلے بھی بات کی تھی جو یہ ماہانہ وظیفہ وغیرہ ہے جو ٹریننگ ہے وہ صرف ان طلبہ و طالبات کے لیے ہے جنہوں نے پہلے یہاں سے ٹریننگ حاصل کی ہے تو یہ ان کے لیے ہے باقی ان کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے آپ لوگ دیکھ سکتے ہو پہلے والا جو اشتہار تھا اس میں یہ نہیں دیا تھا تو میں نے بھی اس پر ویڈیو بنائی تھی اور میں نے اس میں یہ کہا تھا آپ لوگوں کہ آپ تمام لوگ ان کے لیے اپلائی کر سکتے ہو لیکن ابھی جو چینجز کی ہے وہ یہ کی ہے کہ وہ لوگ ان کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں جو کے پی ٹیوٹا یعنی ان اداروں سے فارغ شدہ ہو وہ ان کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں اور ان کے لیے وظیفہ 15,000 روپے ہے جو کہ 3 مہینوں پر مشتمل ہے اس کے علاوہ اس میں یہ تبدیلی بھی کی ہے کہ آپ لوگ ان کے لیے آن لائن اپلائی نہیں کر سکتے بلکہ صرف آپ لوگ اس کے اپلیکیشن فارم بھیجو گے اس کو فل کرو گے اور بذریعہ ڈاک یا کوریئر آپ لوگ اس کو سینڈ کرو گے یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہو اپلائی کے بارے میں براہ راست جمع کی گئی درخواست قابل قبول نہیں ہوگی تو جن لوگوں نے ان سے ٹیوٹا سے ٹریننگ حاصل کی ہے وہ کس طرح اپلائی کریں گے تو اس کے لیے میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں تو آپ لوگ پھر اسی مین ویب سائٹ پر آؤ گے اور اس کا اپلیکیشن فارم بھی ڈاؤن لوڈ کرو گے اور آپ لوگ وہ ٹریڈ بھی دیکھتے ہیں کہ وہ کیا ہے تو چلو ہم وہ اپلیکیشن فارم ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو آپ لوگ اس ایڈمیشن فارم پر کلک کر لو گے یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہو ڈاؤن لوڈ ایڈمیشن فارم تو یہاں پر کلک کر لے تو ہم اس پر کلک کرتے ہیں ہمارے پاس یہ اپلیکیشن فارم آ جاتی ہے ایڈمیشن فارم آ جاتی ہے جی ناظرین تو یہ اس کا اپلیکیشن فارم ہے اس کو آپ لوگ پرنٹ آؤٹ کرو گے اور اس کو فل کرو گے اور پھر آپ لوگ اس کو یہ جو اس کا ایڈریس ہے اس پر سینڈ کرو گے تو یہ میں نے پہلے بھی آپ لوگ کو بتایا تھا اس میں سمپل آپ لوگ اپنا نام فادر نیم وغیرہ لکھو گے موبائل وغیرہ کے ایڈریس اپنا ایڈریس یہاں پر آپ لوگ اپنے ایجوکیشن کے لکھو گے کوالیفیکیشن اور اس کے ساتھ آپ لوگ یہاں پر پاسپورٹ سائز فوٹوگراف بھی اٹیچ کرو گے لیکن یہاں پہ ابھی اس میں کچھ چینجز کی ہے اس میں بھی یہاں پر آپ لوگ ٹریڈ سلیکٹ کر لو گے تو ٹریڈ کہاں پہ آپ لوگ چیک کرو گے تو واپس آپ لوگ اپنے اس ویب سائٹ پر آؤ گے یہاں پر لکھا ہے کہ ٹریڈ یا فارمز ہو تو یہاں پر کلک کر لے اس کا ایک لسٹ آ جائے گی ہمارے پاس مختلف انڈسٹریز کی
مختلف ٹریڈز کے اس میں ہم اپنی وہ سلیکٹ کر لیں گے کہ ہم کس کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو ہم یہ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں جی ناظرین یہ آپ لوگ لسٹ دیکھ سکتے ہو مختلف کمپنی کی مختلف انڈسٹریز کی لسٹ ہے یہاں پر سب سے پہلے آپ لوگ دیکھ سکتے ہو ٹویوٹا خیبر موٹر پی وی ٹی یہاں پر رنگ روڈ پشاور اس طرح یہ نیچے مختلف انڈسٹریز کے نیم ہیں 24 ٹوٹل انڈسٹریز ہیں نیچے آپ لوگ دیکھ سکتے ہو لسٹ آف ٹریڈز تو ان میں سے آپ لوگ جو بھی سلیکٹ کرنا چاہتے ہو وہ اپنے اپلیکیشن فارم میں سب سے اوپر لکھ لو گے یعنی فار ایگزامپل آپ لوگ میکینیکل ٹریننگ کے لیے کی ہو یا آپ لوگوں نے الیکٹرانکس کی ہو یا آپ لوگوں نے آئی ٹی کی ہو یا آپ لوگوں نے ای کامرس کی ہو ایک کی پے ٹیوٹا سے یا آپ لوگوں نے آٹو میں ٹریننگ حاصل کی ہو یا آپ لوگ ان کے لیے کرنا چاہتے ہو تو ان میں سے آپ لوگ کوئی ایک سلیکٹ کر لو گے اور اس کو آپ لوگ وہ جو اپلیکیشن فارم ہے اس پر سب سے اوپر لکھو گے جو میں آپ لوگ کو ابھی دوبارہ دکھاتا ہوں یعنی یہاں پر آپ لوگ یہ ٹریڈ لکھ لو گے کوئی بھی جو آپ لوگوں نے کی ہو اور پھر اس اپلیکیشن فارم کو آپ لوگ یہ جو دیا گیا ایڈریس ہے ایڈریس پہ میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں اس پر آپ لوگ بھیجو گے اس اپلیکیشن فارم کے ساتھ یہی چیز بھی آپ لوگ اٹیچ کرو گے یہاں پر جو لکھی ہے فادر سی این اے سی اور اپنی یہاں پر جو لکھی ہے انکمپلیٹ اپلیکیشن فارم مطلب قبول نہیں ہوگی تو آپ لوگ اس کو مکمل فیل کرو گے تمام معلومات اس میں ہونی چاہیے اور یہ آپ لوگ پھر یہ ایڈریس پر سینڈ کرو گے تو یہاں پر جو ایڈریس لکھا ہے نیچے یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو اس ایڈریس پر آپ لوگ یہ اپنا اپلیکیشن فارم سینڈ کرو گے تو یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو اس میں تبدیلی کی ہے اس کے لیے میں بھی معذرت خواہ ہوں میں نے پہلے ویڈیو بنائی ہے اس پر تو یہ وہ لوگ ان کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں جنہوں نے کے پی ٹیوٹا سے ٹریننگ پہلے حاصل کی ہو وہ ان کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں اور یہاں پر آن لائن اپلائی نہیں ہوتی بلکہ آپ لوگ یہ اپلیکیشن فارم سینڈ کرو گے اسی ایڈریس پر جو میں نے آپ لوگ کو دکھائی ہے تو اس طرح سے آپ لوگ اسی ویب سائٹ سے مزید انفارمیشن بھی حاصل کر سکتے ہو چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کریں اگر آپ لوگ اس طرح مزید انفارمیٹیو ویڈیو حاصل کرنا چاہتے ہو شکریہ